السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف تصور فيديو يوتيوب قناة فدا حسن من جهان ولاد. تمام عليه السلام كم من طرفهم عيد الأضحى مبارك. تصور ساره جاد كم ماون كده بس. اچھا ابھی پر سے میرے دو سوترن پچھلا بھائی ہے یہ عید نماز پڑھن ویندے پن تا گھڑی امبی پہ یار ہاں سی یہ الجدہ دی ایک گھڑی ہے سی اوہی بے گن خاص تے پاتی دے برحال دبئی دی دبئی تہر دی نشانی ہے اچھا تو ویور میں عید کا پڑھیا عید نماز پڑھوں دوست سن سارے یہ مگر کھا بھائی مگر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ادا پگر گرمی اے کسائی دا تھکا وٹھے اے نمبر 1 کسائی دا بھائی شاگرد دا جی جی استاد میرا بوتل پیندا میں شاگرد دن کل سندی بھکھا استاد ویڈیو دے گل نہیں کرنی پڑا استاد دا ریف لگا اری ایو تو دا کر با باقی جتا ہے اے دے سجاد اپنے کھاتے بوتل دتی ہے اچھا کوئی نہیں پی ہن جے دے کھاتے بھڑ دی کیا چھک تو اندر کھڑی بیٹھی بوتل بھی دے اچھا تو ویورز ون ڈے تھیندے پن جن بکریا ہن اچھا تو ویورز اے میرا کزن ہے اور ایک میرے کزن دا بیٹا حسن علی اور میرے نال بیٹھے میرے پیارے سوتر ہاشم علی بلوچ اور ان دن امان اللہ ساحل مجھانی ساحل مجھانی صاحب ویورز اساں میرے پیوں ذرا گھومن پھرن عید دا موقع ہے اور عید نماز پڑھی سے تا تمام اہل اسلام کو میری طرفوں عید الاضحیٰ مبارک ہوئے ہاشم بہت مائنڈ ہاشم ہاں حسن بہت حسن حسن اوڈے دیر حسن السلام علیکم وعلیکم السلام عید مبارک ٹھیک ہو فٹ ہو خیریت خدا سے عید مبارک خیر مبارک خدا سے خیر عید مبارک فاگو ملا سے فاگو ملانا پوچھے ہو السلام علیکم مولانا صاحب عید مبارک سودر ملیر ویڈیو بنا ویڈیو بنا ایک منٹ عید مبارک سر خیر خوش ہو ٹھیک ہو الحمدللہ ٹھیک خیریت اچھا میرے فین ہے کڑن ذرا تم کو عید عید میل چلو یار پونی کھول ایک منٹ تھینک یہ کر رہا ہے او وعلیکم السلام عید مبارک خان خیر مبارک خیر مبارک اچھا سبھی بس اے سرا موٹا فین ہم دا کو مل دوں سرا عید مبارک دینے کو ذرا اے پہلے پہلے سری دا ویڈیو بننا پے یار عید مبارک موٹے مل سی نا ہن ارے اپنی بنا کے سری زہر خان عید مبارک خیر مبارک ٹھیک ہے خیر مبارک اگو فرانڈ